نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے روزے کے سامنے کوئی غلام کھڑا ہو تو اب وہ کھڑا کیسے ہوگا؟ وہ کہاں نے اس کا بھی حکم بیان کیا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں کھڑا کیسے ہونا ہے؟ علماء فرماتے ہیں یقیقو کما یقیقو فی الصلاۃ، اپنے آقا کے دربار میں ان کی بارگاہ میں اس طرح کھڑا ہو جس طرح نماز میں کھڑا ہو، اور نماز میں کس طرح کھڑا ہو آگے پھر اس کی کیفیت بیان کرتے ہیں، چنانچہ لباب المناسک کی عبارت ہے واد ان یمینہ علی شمالی، وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں نماز کی طرح کس طرح کھڑا ہو، اپنے سیدھے ہاتھ کو الٹے ہاتھ پر رکھ کے دست بستہ کھڑا ہو۔